दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे चीन और भारत के रूस के साथ S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की खरीदारी के माहिदों के बारे में। और वीडियो के दूसरे पार्ट में हम रूस के S-400, S-500 और अमेरिका के थर्ड डिफेंस सिस्टम का कंपैरिजन करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि कौन सा डिफेंस सिस्टम ज़्यादा जदीद है। तो दोस्तों जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि भारत और रूस के दरमियान $5.3 बिलियन में एयर डिफेंस सिस्टम S-400 का माहिदा तय पा चुका है और ये S-400 के यूनिट्स भारत को सन 2020 तक रूस डिलीवर करेगा। इससे पहले चीन रूस से S-400 और सुखोई Su-35 खरीद चुका है, जिसकी वजह से अमेरिका ने अपने कानून काटसा के पेश नज़र चीन पर पाबंदियाँ आयद की हैं, जिससे चीन की मिलिट्री ताकत की ग्रोथ पर मनफी असरात मुरतब होंगे। और बड़ी बड़ी कंपनियां जैसा कि गूगल और एप्पल वगैरह जो कि चीन में सरमायाकारी का इरादा रखती हैं, इनके लिए सिग्नल है कि वो चीन में सरमायाकारी से ग्रेज करें। दोस्तों अमेरिका का कहना है कि हम रूस को अमेरिकी इलेक्शन में मुदाखलत करने और यूक्रेन इशू के हवाले से सज़ा देना चाहते हैं, लेकिन सज़ा तो चीन को मिल रही है। अमेरिका ने पिछले दिनों भारत को रूस के ज़ेरे असर निकालने के लिए $10 बिलियन के माहिदे किए थे ताकि भारत अमेरिका के ब्लॉक में शामिल हो, लेकिन भारत ने इसके बावजूद रूस से S-400 का माहिदा कर लिया, जिसकी वजह से अमेरिका काफ़ी परेशान है। दोस्तों इस वक्त पूरी दुनिया में अगर कोई मुल्क सबसे ज़्यादा हथियार खरीदने का शौकीन है तो वह भारत है। अमेरिका और रूस के हथियार स्टोरों में पड़े हैं और कोई मुल्क खरीदने को तैयार नहीं। इसलिए रूस और अमेरिका अपने हथियार फरोख्त करने के लिए भारत को एक मार्केट की नज़र से देखते हैं, क्योंकि भारत सिर्फ हथियारों का हसूल चाहता है। भारत इस वक्त दो कश्तियों पर सवार है, एक अमेरिका की कश्ती पर और दूसरा रूस की कश्ती पर। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि अमेरिका और रूस एक दूसरे के सख्त दुश्मन हैं, इसलिए भारत को काफ़ी बड़ा नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। दोस्तों माहिरीन के मुताबिक अमेरिका के खतरे के पेश नज़र चीन और रूस एक दूसरे के नहायत करीब आ चुके हैं। चीन की वजह से पाकिस्तान और रूस के दरमियान ताल्लुकात तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुके हैं और रूस भारत से दूरी अख्तियार कर रहा है, क्योंकि भारत अब अमेरिका से हथियार खरीद रहा है। ये S-400 की डील तो भारत को अमेरिका से दूर करने के लिए की गई है। रूस ने यह डील करके भारत पर कोई एहसान नहीं किया, बल्कि रूस ने S-400 एयर डिफेंस सिस्टम भारत को डबल कीमत पर फरोख्त किया है, जिससे रूस की इकानमी मजीद बेहतर होगी। दोस्तों रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन 4 अक्टूबर को भारत के 2 रोज़ा दौरे पर तशरीफ़ लाए। इनके इस दौरे में खलाई तहकीक और $5.3 अरब के S-400 मिसाइल सिस्टम के दिफाई माहदे पर दस्तखत किए गए। भारत और रूस के इस माहदे पर अमरीकी हुक्काम ने 3 अक्टूबर को सख्त पैगाम देते हुए कहा था कि बेहतर होगा कि S-400 मिसाइल सिस्टम खरीदने के लिए भारत रूस से कोई माहदा ना करे। अगर ऐसा हुआ तो अमेरिका को हक हासिल होगा कि भारत पर अमरीकी ज़वाबत और तरीक़ाकार के तहत पाबंदियाँ आयद कर दी जाएं। दोस्तों अमरीकी इंतज़ामिया के बनाए गए कानून काटसा के सेक्शन 231 के मुताबिक अमरीकी सालमियत और दिफा की मुखालफ किसी भी कुव्वत बशमूल ईरान, शुमाली कोरिया और रूस से कोई भी मुल्क अगर दिफाई या किसी और किस्म का माहिदा करेगा तो अमरीका की इस कानूनी शिक की जद में आएगा। और अगर कोई भी मुल्क इन हदूदों क़यूद को तोड़ेगा या अमरीकी मफादात को नुकसान पहुँचाने के अमल का हिस्सा बनेगा तो इसके ख़िलाफ़ अमरीका की मंजूर शुदा पाबंदियाँ आयद कर दी जाती हैं। गो के अमरीकी सदर को ये अख्तियारात हासिल हैं कि वो इन पाबंदियों को किसी एक मुल्क के लिए किसी एक वक़्त के लिए नरम कर सकता है, लेकिन अमेरिका को चूँकि इतलात पहले से ही मिल चुकी थीं कि भारत रूस से S-400 मिसाइल सिस्टम $5.3 बिलियन में ख़रीदने जा रहा है, इसलिए इसे कहा गया कि ऐसा मत करें वरना अमेरिका को अपने कवानीन की पासदारी करते हुए आप पर पाबंदियाँ आयद करना पड़ेंगी। लेकिन नरेंद्र मोदी को ये गलतफहमी हो चुकी है कि खित्ते की सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान को कमज़ोर करने, बलूचिस्तान में अलहदगी पसंदों के नेटवर्क की मदद करने और पाकिस्तान और चीन के सी-पैक मंसूबे को रोकने के लिए भारत अमेरिका की कमज़ोरी और नागुज़ीर ज़रूरत बन चुका है। इसलिए वो भारत को मिसाइल सिस्टम की जदीद तकनीक से वक्ती तौर पर बरहम होने के बाद ये पाबंदियाँ वापस ले लेगा या इनको बड़ी हद तक नरम कर देगा
امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی وارننگ اپنی جگہ، لیکن کومووز S-400 کی بھارت کو فروخت کا معاہدہ ہو چکا ہے۔ دوستو، بھارت کے ایک اخبار کے مطابق بھارت نے روس سے یہ میزائل خریدنے کی ابتدائی سمری کے وقت ہی امریکی حکام کو اعتماد میں لے لیا تھا۔ بھارت کی جانب سے امریکہ کو باور کرایا گیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم امریکہ کے سب سے بڑے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، اور امریکی وزیر خارجہ نے خود نئی دلی میں سشما سوراج کے ساتھ کھڑے ہو کر اس عہد کا اعادہ کیا تھا کہ بھارت ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے۔ اور اس وقت جب امریکی وزیر خارجہ بھارت کے بارے میں ان تاثرات کا اظہار کر رہے تھے، وہ جانتے تھے کہ ہم روس سے S-400 میزائل سسٹم کی خریداری کی بات چیت مکمل کر چکے ہیں۔ اور جب امریکی وزیر خارجہ دلی پہنچے تو انہیں یہ بھی علم تھا کہ روسی صدر پوٹن اکتوبر میں اس میزائل سسٹم کی خریداری کے معاہدے پر باقاعدہ دستخط کرنے کے لیے 2 روزہ دورے پر نئی دلی پہنچنے والے ہیں۔ البتہ بھارت کے انگریزی اخبار سے گفتگو کے دوران امریکی حکام نے اس مفروضے کی سختی سے تردید کی۔ دوستو، امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بھارت کی تمام قیاس آرائیوں کو رد کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں بھارت کو یہ بتانے کی قطعی ضرورت نہیں کہ بھارت امریکہ سے $18 ارب کا اسلحہ خریدنے جا رہا ہے، جس کے لیے ضروری تفصیلات بھی طے پا چکی ہیں۔ روس سے اس دفاعی نظام کا سودا کرنے کے بعد امریکہ کے لیے ممکن نہیں رہے گا کہ وہ بھارت کو $18 ارب کے اس دفاعی سودے کو ممکن بناتے ہوئے اس پر عمل کر سکے، اور اسلحے کی اس ڈیل کو غیر معینہ مدت کے لیے معطل کرنا پڑے گا۔ اس سلسلے میں اگر امریکی آفس سے کوئی شخص بھارت کے لیے نرم رویہ رکھنا بھی چاہے گا تو وہ ایسا نہیں کر سکے گا، کیونکہ ہمیں اس سلسلے میں اپنے ہی وضع کردہ قانون کارسا کے سیکشن 231 پر عمل کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوستو، اب آپ کو امریکہ کے تھرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم اور روس کے S-400 اور S-500 ڈیفنس سسٹم کے بارے میں موازنہ کر کے دکھانا چاہیں گے کہ کون سا سسٹم زیادہ بہتر اور خطرناک ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں امریکہ کے تھرڈ کے بارے میں۔ تھرڈ کا مطلب ہے ٹرمینل ہائی الٹیچیوڈ ایریا ڈیفنس، جو کہ ایک اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم ہے۔ اس سسٹم کو خاص طور پر دشمن کے بیلسٹک میزائلوں کو روکنے کے لیے تیار کیا گیا ہے، اور یہ سسٹم شارٹ رینج سے انٹرمیڈیٹ رینج بیلسٹک میزائلوں کو روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس سسٹم کو امریکہ کی مشہور کمپنی لاک ہیڈ مارٹن نے بنایا ہے، اور اسے امریکی آرمی میں سن 2008 میں شامل کیا گیا۔ دوستو، اگر رشیا کے S-400 کی بات کی جائے تو اسے خاص طور پر اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم کے طور پر تیار کیا گیا ہے، اور یہ سسٹم دشمن کے ڈرونز، ارلی وارننگ ریڈار ایئر کرافٹ، بمبار ایئر کرافٹ اور یہاں تک کہ اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کو بھی ڈیٹیکٹ کر کے گرا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ S-400 کروز میزائل اور 3500 کلومیٹر رینج کے بیلسٹک میزائل کو بھی روک سکتا ہے۔ اس سسٹم کو رشیا کی کمپنی الماز نے تیار کیا ہے، اور اس ڈیفنس سسٹم کو روس کی آرمی میں سن 2007 میں شامل کیا گیا۔ دوستو، S-500 S-400 کا اپ گریڈڈ ورژن ہے۔ ابھی یہ سسٹم انڈر ڈیولپمنٹ ہے۔ روس کا کہنا ہے کہ یہ سسٹم انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل، ہائپرسونک کروز میزائل اور ایئر کرافٹس کو روکنے کی صلاحیت کا حامل ہوگا۔ اس سسٹم کو رشیا کی آرمی میں سن 2020 تک شامل کیا جا سکتا ہے۔ اگر خصوصیات کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ سسٹم امریکہ کے تھرڈ ڈیفنس سسٹم کی طرح کا ہے، لیکن یہ اس سے جدید ہے۔ دوستو، اگر اسپیسیفیکیشن کی بات کریں تو امریکہ کا تھرڈ سسٹم میکسیمم 8.24 ماک سپیڈ سے 200 کلومیٹر کی آپریشنل رینج سے ٹارگٹ کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن یہ سسٹم بیلسٹک میزائلوں کو روکنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ ڈیفنس سسٹم ایئر کرافٹس کو نہیں روک سکتا۔ دوستو، اگر بات کریں S-400 کی تو یہ ماک 14 کی میکسیمم سپیڈ سے 400 کلومیٹر کی آپریشنل رینج سے ٹارگٹ کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ S-400 کروز اور بیلسٹک میزائلوں کو بھی روک سکتا ہے، لیکن تھرڈ سسٹم کی میزائلوں کو روکنے کی صلاحیت اور ایکوریسی S-400 سے کہیں بہتر ہے، کیونکہ S-400 خاص طور پر ایئر کرافٹس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے، جبکہ S-400 کا ایڈوانس ورژن S-500 ان دونوں سسٹم سے جدید ہوگا، کیونکہ اس کی ٹارگٹ رینج 600 کلومیٹر ہوگی، اور یہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل کو بھی تباہ کر سکتا ہے۔ دوستو، اگر کارکردگی کی بات کریں تو S-500 S-400 اور تھرڈ ڈیفنس سسٹم سے زیادہ جدید ہوگا۔ یہ سسٹم ابھی تیاری کے مراحل میں ہے، جبکہ S-400
اور تھاڈ مکمل طور پر تیار ہو چکے ہیں اور سروس میں ہیں۔ دوستو اگر تھاڈ اور S-400 کی بات کریں تو دونوں بہترین ڈیفنس سسٹم ہیں، لیکن دونوں کو علیحدہ علیحدہ مقاصد کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ جیسا کہ S-400 کو خاص طور پر اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم کے طور پر بنایا گیا ہے، لیکن S-400 میں کروز اور بیلسٹک میزائل کو روکنے کا نظام بھی موجود ہے اور ایک ہی وقت میں S-400 80 ٹارگٹس کے ساتھ انگیج رہ سکتا ہے، جبکہ تھاڈ خاص طور پر بیلسٹک میزائل کو روکنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ کمپیریزن سے دیکھا جائے تو S-400 تھاڈ سے بہتر اور جدید ہے۔